वेलकम बैक। सबसे पहले खबर यह है कि पेशावर के CTD थाने में शॉर्ट सर्किट के बायस धमाका हुआ है। पुलिस ज़राए के मुताबिक थाने में धमाके के नतीजे में एक एहलकार जाम बहक जबकि एक जख्मी है। धमाके से इमारत के एक हिस्से को नुकसान भी पहुंचा। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक पुलिस की भारी नफरी जाए वो कुआं पर पहुंच गई। सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। पुलिस का कहना है कि वाक़े की तहकीकात जारी हैं। कराची के इलाके लियारी में एक बड़ी कार्रवाई के दौरान सिंध रेंजर्स ने एक इंतहाई मतलूब भत्ताखोर गैंग के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम मोहम्मद इस्माइल उर्फ तांबा अली न सिर्फ भत्ताखोरी में मुलविस था बल्कि मुतादिद टारगेट किलिंग्स, अगवा बराए तावान, पुलिस मुकाबले, मनशियात फरोशी और दीगर संगीन जराइम का हिस्सा रहा। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश एतराफ़ किया कि वो 2005 से MQM लंदन और 2008 में वसीउल्लाह लाखो ग्रुप के साथ शामिल हुआ। लियारी गैंग वॉर के साथ मिलकर लसानी बुनियादों पर कत्ल गारत में हिस्सा लिया। ये कार्रवाई सिंध रेंजर्स की खुफिया मालूमात की बुनियाद पर की गई और मुलजिम के कब्जे से असलहा और एम्यूनेशन भी बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए पुलिस के हवाले कर दिया गया। आवाम से अपील की गई है कि जराइम की रोकथाम के लिए ऐसी मालूमात फौरी तौर पर रेंजर्स को फराहम करें। लाहौर में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी और मुल्की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान PPP पंजाब के उमूर पर भी गुफ्तगू हुई। गवर्नर पंजाब ने कौमी टीम की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज़ में फतह पर मुबारकबाद दी और टीम की शानदार कारकर्दगी को सराहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए सबको मस्बत सोच के साथ एक होना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत आज पहले से कहीं ज़्यादा है और कौमी और अस्करी क़यादत ने इसी यकजहती के ज़रिए हर महाज पर कामयाबियाँ हासिल की हैं। दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया। सहाफ़ियों के खिलाफ जराइम के खात्मे के आलमी दिन के मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि आज का दिन हमें इस हकीकत की याद दहानी करवाता है कि आज़ाद, बाखबर और ज़िम्मेदार सहाफ़त किसी भी जमहूरी मुआशरे की बुनियाद हैं। सहाफ़ी हक़ाइक़ तक आवाम के रसाई को मुमकिन बनाते हैं, सच्चाई के अलंबरदार होते हैं। अपने पेशावराना फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान उनके खिलाफ तशद्दुद, धमकी या इंतकाम पर मबनी जराइम दरअसल आज़ादी इज़हार पर हमला है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं इस मौके पर इन तमाम सहाफ़ियों को ख़िराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने हक और सच की खातिर मुश्किलात बर्दाश्त की। उन अहले कलम और मीडिया वर्कर्स के अहले खाना से इज़हार एकजहती करता हूँ जिन्होंने अपने प्यारों को फ़र्ज़ मनसबी के दौरान खो दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान आज़ादी सहाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सहाफ़ियों को महफूज माहौल फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। हम ऐसे तमाम इक़दाम करेंगे जिनसे सहाफ़ियों के खिलाफ जराइम की मौसर तफ्तीश, इंसाफ की फरहमी और इनके जराइम के मुर्तकबीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई यकीनी बनाई जा सके। उन्होंने कहा कि मैं बैनुल-अक़वामी बरादरी, मीडिया इदारों, सिविल सोसाइटी से भी अपील करता हूँ कि वो सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ और इज़हार राय की आज़ादी के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार अदा करें। आज़ादी सहाफ़त एक मजबूत, शफाफ और जमहूरी पाकिस्तान की ज़मीन है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने कहा है कि हक और सच की आवाज़ उठाने वाले सहाफ़ियों पर जुल्म और तशद्दुद बंद होना चाहिए। सहाफ़ियों के खिलाफ जराइम के खात्मे के आलमी दिन पर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने अपने पैगाम में कहा कि एहसास ज़िम्मेदारी के साथ आज़ादी सहाफ़त जमहूरियत की असास है। मजबूत जमहूरी मुआशरे के लिए सहाफ़त का आज़ाद होना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि सहाफ़ी मुआशरती इंसाफ के मुहाफ़िज़ और आवाम की आवाज़ हैं। जुल्म, नाइंसाफ़ी और झूठ को बेनकाब करने वाले सहाफ़ी हीरो हैं। बाहैसियत वज़ीर आला आज़ादी सहाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन हूँ। उनका कहना था कि सहाफ़ियों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत मुतअद्दिद इक़दामात कर रही है। बेघर सहाफ़ियों के लिए अपनी छत का ख्वाब पूरा करने के लिए पुरअज़म है। हक और सच की राह पर चलने वाले सहाफ़ियों के साथ हैं और उनके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। मरीम नवाज ने मज़ीद कहा कि ये दिन मनाने का मकसद हक और सच की पादाश में कत्ल या तकलीफ़ें सहने वाले सहाफ़ियों को याद करना है। पंजाब में सहाफ़ी और सहाफ़त महफूज है। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से यहाँ उनके कत्ल और तशद्दुद के वाक़यात ना ही हुए हैं ना ही होंगे। सहाफ़ियों के खिलाफ जराइम के खात्मे के आलमी दिन के मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अपने पैगाम में कहा कि आज़ाद, महफूज और बाएतमाद सहाफ़त किसी भी जमहूरी मुआशरे की बुनियादी सतून है। उन्होंने जोर दिया कि आज़ाद मीडिया के लिए महफूज माहौल पैदा करना रियासत की जिम्मेदारी है। सहाफ़ियों पर तशद्दुद, धमकी या हिरासानी के वाक़यात समाज की ज़मीर पर वार हैं। वज़ीर आला सिंध ने बताया कि पीपल्स पार्टी हुकूमत सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। सिंध कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ जर्नलिस्ट अमली और मौसर किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि सहाफ़ियों पर हमलों में मुलव्वस नासिर को हरगिज़ रियायत नहीं दी जाएगी। नफरत अंगेज़ मुहिमात और ऑनलाइन हिरासानी को रोकने के लिए मजबूत हिकमत अमली बनाई जा रही है।
ڈیجیٹل دنیا میں صحافیوں کے تحفظ کے لیے قانون سازی وقت کی ضرورت ہے. آزاد صحافت کے بغیر کوئی معاشرہ مکمل نہیں ہو سکتا. وزیر اعلیٰ نے عالمی برادری، میڈیا اداروں اور سول سوسائٹی سے بھی اپیل کی کہ وہ صحافیوں کے تحفظ اور اظہار رائے کے لیے فروغ میں اپنا کردار ادا کریں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے افغان طالبان کے ترجمان کے گمراہ کن اور بدنیتی پر مبنی بیانات پر شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستانی قوم سیاسی اور عسکری قیادت مکمل ہم آہنگی کے ساتھ قومی سلامتی کے امور پر متحد ہیں. وزیر دفاع نے ایکس اکاؤنٹ پر جاری بیان میں کہا کہ پاکستان کی سیکیورٹی پالیسیوں اور افغانستان سے متعلق جامع حکمت عملی پر قومی اتفاق رائے موجود ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان اور خصوصاً خیبر پختونخوا کے عوام افغان طالبان کی سرپرستی میں جاری بھارتی پراکسیز کی دہشت گردی سے بخوبی واقف ہیں اور اس بارے میں کوئی ابہام نہیں. خواجہ آصف نے کہا کہ افغان طالبان کی غیر نمائندہ حکومت شدید اندرونی دھڑے بندی کا شکار ہے، جہاں خواتین، بچوں اور اقلیتوں پر مسلسل جبر جاری ہے، جبکہ اظہار رائے، تعلیم اور نمائندگی کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں. وزیر دفاع نے کہا کہ 4 برس گزرنے کے باوجود افغان طالبان عالمی برادری سے کیے گئے وعدے پورے کرنے میں ناکام رہے ہیں. اپنی اندرونی تقسیم، بد امنی اور گورننس کی ناکامی چھپانے کے لیے وہ محض جوش خطابت، بیانیہ سازی اور بیرونی عناصر کے ایجنڈے پر عمل کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ افغان طالبان بیرونی عناصر کی پراکسی کے طور پر کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان کی افغان پالیسی قومی مفاد، علاقائی امن اور استحکام کے حصول کے لیے ہے. وزیر دفاع نے واضح کیا کہ پاکستان اپنے شہریوں کے تحفظ اور سرحد پار دہشت گردی کے خاتمے کے لیے فیصلہ کن اقدامات جاری رکھے گا. خواجہ آصف نے کہا کہ جھوٹے بیانات سے حقائق نہیں بدلیں گے. اعتماد کی بنیاد صرف عملی اقدامات سے قائم ہو سکتی ہے. استنبول مذاکرات سے متعلق حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا. پاکستان نے افغان طالبان کے ترجمان کے گمراہ کن بیان کو مسترد کر دیا. وزارت اطلاعات و نشریات کے مطابق پاکستان نے افغان سرزمین پر موجود دہشت گردوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا. افغان فریق کے دعوے پر پاکستان نے فوری طور پر تحویل کی پیشکش کی. پاکستان کا موقف واضح، مستقل اور ریکارڈ پر موجود ہے. پاکستان کے خلاف غلط بیانی قابل قبول نہیں. وزارت اطلاعات کے مطابق افغانستان کی جانب سے جھوٹے وعدے حقائق کے منافی ہیں. پاکستان نے واضح کیا دہشت گردوں کی حوالگی سرحدی انٹری پوائنٹ سے ممکن ہے. کسی بھی متضاد دعوے کو بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دیا گیا. امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے کراچی کی نوکریوں اور وسائل پر قبضہ کر لیا ہے، جس کے نتیجے میں شہر کے نوجوان روزگار سے دور ہیں. انہوں نے کہا کہ شہر میں ترقیاتی کام نہ ہونے کے برابر ہیں. سڑکیں نہیں بنی، سرکولر ریلوے منصوبہ التوا کا شکار ہے اور اورنج لائن منصوبہ پورے علاقے کو کور نہیں کر سکا. ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ جماعت اسلامی کے منتخب اراکین محدود وسائل کے باوجود شہر کے مختلف ٹاؤنز میں ترقیاتی کام جاری رکھے ہوئے ہیں. انہوں نے الزام لگایا کہ پیپلز پارٹی قبضے کی سیاست جاری رکھے ہوئے ہے. گاؤں اور دیہات پر قبضے کے بعد شہروں پر بھی قبضہ کر لیا گیا ہے اور شہریوں سے مہنگے ای چالان وصول کیے جا رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ کراچی کے بڑے منصوبے گزشتہ 12 سے 15 سال سے تاخیر کا شکار ہیں اور سیوریج کا نظام بھی ٹاؤنز کے ذمے چھوڑ دیا گیا ہے. حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ جماعت اسلامی بنو قابل پروگرام کے ذریعے نسل کو باصلاحیت بنانے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ نوجوان تعلیم اور روزگار کے مواقع سے محروم نہ رہیں. امیر جماعت اسلامی نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ قبضے کی سیاست اور کرپشن کو ختم کیا جائے اور جماعت اسلامی کو کام کرنے کی مکمل آزادی دی جائے. انہوں نے شہریوں سے اپیل کی کہ وہ شہر کو لوٹ مار اور قبضے کے نظام سے آزاد کروانے میں جماعت اسلامی کے ساتھ تعاون کریں. سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید نے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کے بیانوں کا جواب دیا. ان کا کہنا تھا کہ حافظ نعیم الرحمان محض آج کام کی بات نہیں کر رہے بلکہ پروپیگنڈا اور جھوٹ پھیلانے والے اپنے ٹاؤن چیئرمین کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ حافظ صاحب لاہور جا کر بھول گئے ہیں کہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اپنا کام تھرڈ پارٹی کے ذریعے انجام دیتا ہے. جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین کی ناکام قبضے کی کوشش پر حافظ صاحب کو میئر کراچی سے چڑ پیدا ہوئی ہے. سعدیہ جاوید نے کہا کہ دوسروں کا کام برا اور اپنا اچھا سمجھنے کی بیماری حافظ صاحب کو لاحق ہو چکی ہے. ان کے ٹاؤن میں جو نالے اور صفائی کے انتظامات ہوئے ان کی کارکردگی سے پورا کراچی واقف ہے. انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی کی منافقت پر مبنی سیاست کا اصل چہرہ اب سب کے سامنے آ چکا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں کراچی ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا. بھارت سے آنے والی ہواؤں سے لاہور کی فضا انتہائی مضر صحت ہونے لگی. صوبائی دارالحکومت کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 346 تک پہنچ گیا.
گلبرگ 595, سول سیکریٹریٹ 557, اقبال ٹاؤن میں AQI 547 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسموگ کے باعث سانس لینے میں دشواری کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کے دیگر شہروں فیصل آباد میں 377, گوجرانوالہ میں 389 اور ملتان میں ایئر کوالٹی انڈیکس 276 کو چھو گیا۔ طبی ماہرین نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے اجتناب برتنے اور ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ محکمہ ماحولیات کی ہدایت پر پنجاب کے تعلیمی اداروں میں اوقات کار تبدیل کر دیے گئے۔ خلاف ورزی کرنے والوں پر جرمانہ بھی عائد کیا جائے گا۔ ڈی جی ماحولیات پنجاب عمران حامد شیخ کے مطابق پنجاب بھر کے سرکاری اور نجی اسکول صبح 8:45 سے پہلے نہیں کھلیں گے۔ خلاف ورزی پر 5 لاکھ سے 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد ہوگا۔ دوسری جانب لاہور اور گردنواں میں خطرناک حد تک بڑھتی اسموگ کے باعث اسکول اوقات میں تبدیلی کا حکم جاری کیا گیا۔ عمران شیخ کا مزید کہنا تھا کہ خلاف ورزی کرنے والے اسکولز پر پہلی بار 1 سے 5 لاکھ اور دوبارہ خلاف ورزی پر 10 لاکھ تک جرمانہ کیا جائے گا۔ حکم نامہ 31 جنوری 2026 تک نافذ رہے گا۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے سخت اقدامات جاری ہیں۔ 19 سے 30 اکتوبر تک لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 300 سے 400 تک جا سکتا ہے۔